اویسی جو ہے روزانہ کانگریس کو گالیاں دے رہے، سن رہے نا؟ ارے جو بچہ اما کا دودھ پی کے بڑا ہوا آج وہ اما کو گالیاں دے رہا۔ یو پی اے ون میں مجلس اتحاد المسلمین تھی یا نہیں تھی بولیے، یو پی اے ٹو میں مجلس اتحاد المسلمین وعدے پارٹ اینڈ پارسل تھا نہیں تھا بولیے آپ میرے کو۔ تو اکثر ایک تقریر میں سنتے ایک فلمی ڈائلگ مارتے کہ مجلس کسی کے پاس نہیں جاتی، دارالسلام کو اندرا گاندھی آئی تھی، سنے نا یہ بات؟ تو اندرا گاندھی جب ہے 1977 میں ایک آندھرا پردیش میں بائی الیکشن ہوا تھا یا کچھ الیکشن میں، اندرا گاندھی میدک پارلیمنٹ سے الیکشن لڑی تھی، تو وہ الیکشن میں جو ہے اندرا گاندھی بیگ آندھی تھی، پیسے بھر کے بیگ۔ بعد میں جو ہے صدر مجلس ان کا شکریہ ادا کرے، سلطان صلاح الدین اویسی جو ہے شکریہ ادا کرے۔ اب یہ بچہ بول رہا کانگریس کو گالیاں دے رہا، کانگریس کے پیسے کھائے، کانگریس کے پیسوں پہ گھر خریدے، کانگریس کے پیسوں پہ شیروانی پہنے، کانگریس کے پیسوں پہ پائجامہ پہنے، کانگریس کے پیسوں پہ گاڑی خریدے، کانگریس کے پیسوں پہ عیش کرے، عمرے کر رہی، حج کر رہی۔ آج جب کانگریس کے برے دن آگے تو کانگریس کو گالیاں دے رہی، اور اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ the MIM office is in receipt of remaining balance amount as promised through check with great thanks for distribution among Muslim voters۔ واہ واہ، کیسی قیادت تمہاری، کیسا ذلیل کری دیکھو آپ۔ کانگریس سے پیسے لے کے مسلمانوں میں ہم بانٹے کتے، اب وہ بانٹے کہاں ڈالیے اللہ کو معلوم، اب وہ تمہارے خبر کا جواب تم دیں گے۔ اب جو ہے